السلام عليكم يا مافيا النور. الله أكبر يا مافيا النور. أستا فتشتا إذا بديغري كالج كي ببيس بوليتيكال سينس كي ستودنت يا ما جماعة مور أبدار دا خواهش إذا سينس والا ما بكي بوليتيكال سينس واشتو ما بدي وجوايشتو ما يسن جسم دكتور شي نو خلق كسر تيڑا لالي وزب دخو سيڑا لالو ما سيد الله سر تو سبا تشتا ودي خير شنكا سيد الله سر سبا دا بوليتيكال سينس دوم رخر چيزي تا وما سر بخي دا دوگل نمار يو روپے مشتا وسوجان سيب تا سبا تشتا الله كارون تو غورا طول كيف العالم او ما سر بجيب دي روپے مشتا زور سے وہ ارے کہو سے یہ زور سے وہ جواب خیر زور سے لاڑو تاس تا پتشتا گوال اندر وستا ما پوڑن نو سکے کاگے وجہ صدا کاگے وجہ زور سے اپنے زور سے مارو بولا نے نے نوٹ سنا رہا کی کاگے را رستو دا پارا تنکر خانے بھنا شانے بھنا بھائی سے ہر سے میں مارو کیا سر تم سب رشتا پڑھنا ہے کہ ان کے ابو لوگ نے کوٹنگ یہ کر سکا نہیں کر سکا السلام علیکم چیئرمین صاحب چیئرمین صاحب کھائیے آئیے سر آپ اوسر سوئی ملا آسٹریلیا میں لائے پوچھنے والا ہمارا رہا تھے نمائی سر پہلے ٹول کالج کے زمانہ ہمارے داری بلش کا کو خیرات اور زکات کے بعد سر ہوئے پوچھانا اور کیسے سر سر ہمارا رہا کرنا پھر اگر باپا تک کرنا اور سر بھائی یہ دو سو روپے بس رہا تھی بھی یہ دو سو سر دو سو کے پکا دو پندوس روپے کچھ کہتے ہیں ماشا تو کچھ پیولیم سے روپے اور سر مار پندر دا سے نہیں شروع کرے اور دی کالج کی زمانے ہمارے کرے دے ماں دوائیا وہ چھ سٹڑی کے اور ریلیکس کے دو دا مارا کہ وہ یہ سسٹے مانا نمیزا ہمارے کرے پندر شروع کرے کچھ کہتے ہیں ماں دوائیا بدی زمان سے دا باشا بیٹھ دو پمائی یار سر سر بک پتی کنا نا گرانے کی جیو سلا سا سے ہم پھوڑ نبس ایک ہوا اللہ رکھ کی مالا شاہر رہا کی ویل یار انک سر انہوں نے مالا رہی کرا تاو سر سر کشو بیل اڑریا سر کشو بیل اشتا آلو ہاں نیا نا راستے کیا ہوا خا رسائی رکھا وزو کو دیو سم وطا سم دیو جائی رسائی رکھا سلام علیکم علیکم کیوں لگو اصل دا سے کار زمین پر پور کے دا پوڑ رو درائن رو ہوا دو نما دا پلار کا لکو بزر را کی شاہ وویل کھلا ہوا دا علیکہ کارو تر ہوا دا نگی نیک کرا دا آخا डांस कर के चीजों छिन गो